अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सब अहबाब का बहुत शुक्रिया, जितने भी सहाफ़ी दोस्त जो हैं, भाई हैं हमारे, वो तशरीफ़ लाए। आज की जो प्रेस टॉक है वो नहायत अहम आज उसका एजेंडा है हमारा, और प्रेस टॉक जो है वो नहायत अहम टॉपिक के ऊपर है। मैं आपसे मुखातिब हूँ चेयरमैन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान फ़ोरम, और मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं अब्दुल वारिस गिल साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं हुकूकुन नास वेलफेयर फाउंडेशन के, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मौलाना अब्दुल्ला साहब, जो कि स्पोक्स पर्सन हैं ह्यूमन राइट कमीशन फॉर न्यू मुस्लिम के। आप अहबाब का भी बहुत शुक्रिया। आज का जो हमारा जो एजेंडा है और जो उसको हम डिस्कस करते हैं, पाकिस्तान को पिछले काफ़ी अरसे से आलमी सतह पर अक़लियतों के हकूक़ के हवाले से बुरी तरह से बदनाम किया जा रहा है, जिसका ज़िक्र मशहूर तहकीकाती इदारे EU डिसइंफो लैब, जो कि यूरोपीय तहकीकाती इदारा है, उसने भी अपनी रिपोर्ट इंडियन क्रॉनिकल्स में भी किया है कि किस तरह से पिछले 15 साल से जो भारत है वो मुख्तलिफ आलमी पाकिस्तान मुखालिफ क़ुव्वतों के साथ मिलकर पाकिस्तान को अक़लियतों के हकूक़ के हवाले से मुनज़्ज़म अंदाज के अंदर बदनाम कर रहा है। और ये सब हमने देखा कि पिछले कुछ चंद सालों के अंदर ये मुहिम जो है वो बहुत तेज़ हो गई, जिसके अंदर हमने देखा कि भारत की शय के ऊपर यहाँ पर पाकिस्तान में बदकिस्मती से कुछ जो अक़लियती नुमाइंदे हैं वो किस तरह बुरी तरीके से इस्तेमाल होते चले आ रहे हैं। अब पिछले कुछ अरसे के अंदर हमने देखा कि ये सारी साजिशें जो हैं और ये सारी कार्रवाइयाँ जो हैं, ये सब ये बहुत तेज़ हो गई हैं। किस्सा कुछ यूँ है कि यहाँ पर कुछ ऐसी NGOs हैं, कुछ ऐसे इदारे हैं जो कि मुनज़्ज़म अंदाज के अंदर पाकिस्तान की मजहबी शनाख्त को ख़त्म करना चाहते हैं। यहाँ पर जितनी मजहबी अक़लियतें हैं वो आज़ाद हैं और सबको हकूक़ दिए जाते हैं। जिस तरह से दीगर लोग आज़ाद हैं, मुसलमान आज़ाद हैं, इसी तरह से दीगर हमारी जो पुरअमन अक़लियतें हैं, जिसमें सिख हैं, हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, दीगर और मजहबी अक़लियतें, वो मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं। लेकिन बस चंद वाक़यात को सामने रख कर पाकिस्तान के इमेज को बुरे तरीके से ख़राब करने की साजिश की जा रही है। इसी तरह की हम ये समझते हैं एक और जो मुनज़्ज़म साजिश है वो सामने आई है। हम नाम लेना यहाँ पे पसंद नहीं करते, लेकिन सबको पता है कि कौन लोग जो हैं वो इस किस्म की मुनज़्ज़म कार्रवाइयों के तहत पाकिस्तान को ख़राब करते चले आ रहे हैं। मैं अब्दुल वारिस गिल साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं हुकूकुन नास वेलफेयर फाउंडेशन के, उनसे ये गुजारिश करूँगा कि वो ख़ुद एक नौ मुस्लिम हैं, क्रिश्चियन थे, जिन्होंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया, और अब वो एक ऐसा इदारा चला रहे हैं जिसके थ्रू हज़ारों लोग मुसलमान हो चुके हैं। तो मैं उनसे कहूँगा कि वो भी अपना मौक़िफ़ इस बारे में ज़रा पेश करें कि क्या पाकिस्तान में जो अक़लियतें हैं उनको मजहबी आज़ादी नहीं है, और क्या उनको ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया जाता है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर हसन भाई, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जज़ाए खैर अता फ़रमाए। पहली बात तो ये है कि चूँकि मेरा ताल्लुक़ ईसाई घराने से था, कुछ अर्सा पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस्लाम कबूल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। 27-28 साल बहैसियत ईसाई ज़िंदगी बसर की, इसी मुआशरे में बोदोबाश थी। तो मैं ये समझता हूँ कि अक़लियतों को पाकिस्तान में जिस कदर आज़ादी है, सहूलत है, आसानियाँ हैं, शायद ही कोई मुल्क होगा कि इतनी आज़ादी के साथ वो कहीं बोदोबाश कर रहा हो। दूसरी बात यह है कि पता नहीं कौन से लोग यानी मुल्क दुश्मन अनासिर हैं कि पाकिस्तान में रहते हुए, पाकिस्तान की नेमतों से मुस्तफ़ीद होते हुए पाकिस्तान के माहौल को ख़राब करना चाह रहे हैं, इसको आलमी सतह पे तनहा और बदनाम करना चाहते हैं। और यानी ज़ाहिर है कि उसके पीछे कुछ साजिशें हैं, उसके पीछे कुछ तरह के उनके ग़राज़ व मकासद हैं कि जिसकी वजह से वो, लेकिन हकीकत ये है कि पाकिस्तान में जबरन तब्दीली मज़हब का कोई एलिमेंट नहीं है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि लोग क्यों जबरन तब्दीली, या तो उनका मज़हब उनको ये तालीम देता हो या उनका कोई उसमें फ़ायदा हो। ना इस्लाम इस बात की तालीम देता है, इस्लाम कहता है ला इकराह फिद्दीन, इस्लाम में किसी तरह का कोई जबर नहीं है। और दूसरा ये है कि इससे किसी को फ़ायदा भी नहीं होता। और फ़र्ज़ करें कि अगर कोई शख्स जबरन इस्लाम कबूल कर भी ले तो वो कितने दिन जो है वो मुसलमान रहे। हमारे बारे में भी अब्दुल्ला भाई बैठे हैं, ये भी पहले हिंदू घराने से इनका ताल्लुक़ था, मेरा ईसाई घराने से ताल्लुक़ था। तो हमारे ऊपर भी यही इल्ज़ामात थे कि हमें जबरन इस्लाम में दाखिल किया, लेकिन हमने कहा कि हमसे तो पूछें। तो पाकिस्तान में इस तरह के कोई केसेस नहीं है। एक दो आपको अगर केसेस मिलेंगे सिंध में या थर में या इस तरह के इलाकों में, तो एंड रिज़ल्ट उसका यही मिलेगा कि वो दरअसल जो केसेस थे वो रन अवे या लव मैरिजेस केसेस थे।
جب وہ ناکام ہوئے تو ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا دیا کہ جنہوں نے مجھے زبردستی اسلام قبول کروایا اور زبردستی، جبکہ 10 12 سال گزر چکے ہوتے ہیں. تو یہ سب کہانی ہے پاکستان کو بدنام کرنے کی، عالمی سطح پہ اس کو تنہا کرنے کی. اور جہاں تک بات ہے کہ پاکستان میں جبراً تبدیلی مذہب، میں نے کم و بیش ہمارے ادارے کے تحت 3,500 سے زائد لوگ اسلام قبول کر چکے ہیں. دیر از نو اینی سنگل کیس کہ جو فورسفلی کنورژن ہو. میں نے خود جو ہے وہ قریب 2300 کے لگ بھگ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے لوگوں کو مسلمان کیا ہے. لیکن کوئی ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو یہ کہے کہ جی ہمیں جبراً ضرورت نہیں ہے، جبراً اسلام قبول ہوتا ہی نہیں ہے. لہٰذا نہ صرف یہ کہ یہاں جبراً تبدیلی مذہب کا کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے، بلکہ اسلام قبول کرنے والوں کے اوپر جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں. میں گزارش کروں گا ہیومن رائٹس کمیشن فار نیو مسلم کے جو اسپوکس پرسن ہیں بھائی عبداللہ صاحب، آپ جو ہے وہ آپ کے گوش گزار کریں گے کہ پاکستان میں جو لوگ اسلام قبول کرتے ہیں ان کے حقوق کو کس طرح پامال کیا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جزاکم اللہ. اللہ تعالیٰ کا فضل اور احسان ہے کہ اللہ نے اسلام جیسی نعمت سے نوازا ہے، تو ہمیں اس نعمت کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو اسلام کی ابتدا ہی سے انبیاء کی تاریخ کو پڑھا جائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ کو پڑھا جائے، تو اس میں ہمیں یہی ملتا ہے کہ جو آدمی مسلمان ہوتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی، تو اس کے قوم برادری والے، اس کے بہن بھائی اس کے اوپر ظلم اور زیادتیاں کرتے تھے. اور اسلام تو ایک جادو ہے، جس طرح تاریخ کی کتابوں میں عمر بن طفیل دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ مکہ مکرمہ میں آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکہ میں تھے، تو مشرکین مکہ خاص طور پر ابو جہل ان سے ملا اور اس کو کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ جانا، اگر ان کے پاس تم گئے تو ایسا وہ جادو کرتے ہیں کہ آدمی ان کے جادو کا اثر لے لیتا ہے. تو انہوں نے کیا کیا، اس کے کانوں کے اندر روئی ڈال دی کہ یہ بات نہ سن سکے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے اندر نماز پڑھ رہے تھے، یہ بہت بڑے شاعر تھے اپنے زمانے کے. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کانوں میں پڑھی تو کانوں کی روئی نکال کے بات کو سنا. اب قرآن پڑھ رہے تھے تو قرآن مجید انہوں نے سنا، انہوں نے کہا کہ میں شاعر بھی ہوں، کہانوں کا کلام بھی جانتا ہوں، سب کچھ جانتا ہوں، یہ نہ یہ دیوانے ہیں، نہ شاعر ہیں، نہ یہ کہانوں کا کلام ہے، یہ تو اللہ کا کلام ہے. تو اس کو سنا اور مسلمان ہو گئے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر اب تک تاریخ اسلام کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اس میں یہی ملتا ہے کہ جو بھی آدمی مسلمان ہوا اس کے قوم اور قبیلے نے اس کے ساتھ زیادتیاں کی، مارا پیٹا، قتل کر دیا، بچے چھین لیے، جائیدادیں چھین لی. تو اب بھی ہمارے ملک میں پاکستان میں یہی ہو رہا ہے کہ جو آدمی مسلمان ہوتا ہے سب سے پہلے اس کے ساتھ جو سوشل بائیکاٹ کیا جاتا ہے اس کی قوم اور برادری والے کرتے. میں بھی جب مسلمان ہوا تو ہم 8 بہن بھائی ہیں اور بھی ہمارے کافی رشتہ دار ہیں، تو سب سے پہلے گھر والوں نے بائیکاٹ کیا. والد صاحب نے کہا تم مسلمان ہوئے کیوں ہوئے ہو، تمہیں کوئی جائیداد چاہیے، عہدہ چاہیے، ڈگری چاہیے، کیا چاہیے، اگر یہ سب چیزیں چاہیے میں تمہیں دے دیتا ہوں. اگر یہ بات نہیں ہے تو ان کو میں کہتا تھا کہ مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، میں تو اللہ کے لیے مسلمان ہوا ہوں، مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. تو بار بار وہ یہی کہتے تھے کہ واپس اپنے مذہب میں آ جاؤ. تو پھر انہوں نے گھر سے نکال دیا، جو جائیداد ہوتی ہے جائیداد سے بے دخل کر دیا جاتا ہے، بہن بھائیوں سے ملاقات نہیں کرنے دی جاتی، والدہ سے ملاقات کرنے نہیں دی جاتی، اور جو رشتہ دار جو ہیں ان کو بھی ان پہ دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ آپ ان سے نہ ملیں. تو عمومی طور پر جو بھی لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اسلام میں آتے ہیں، سب سے پہلے ان کے قوم اور قبیلے والے اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. تو یہ جو آواز چل رہی ہے پاکستان کے لوگوں کو جبراً اسلام میں قبول کیا جاتا ہے، جبر نہیں ہے. اسلام کو جو پڑھتا ہے اسلام کے اندر یہ جادوئی تاثیر ہے کہ وہ پھر پیچھے نہیں ہٹتا. تو اسلام کی تاریخ میں کوئی بھی ایسا واقعہ نہیں ہے کہ کسی آدمی کو جبراً اسلام میں داخل کیا جائے. اس لیے جو کچھ ہو رہا ہے یہ پروپوگنڈا ہے، اس کا یہ کوئی حقیقت نہیں ہے، بلکہ اس کی قوم اور برادری والے اس کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ میں بھی حکومت پاکستان سے اور اپنے قانون ساز اداروں سے جو ہے وہ یہ درخواست کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کہ نہ صرف یہ کہ اس طرح کا جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والوں کو جو ہے وہ ان کا سختی سے جو ہے نوٹس لیا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ نو مسلمین جو اسلام قبول کر کے بعد میں تنگی تکلیف پریشانی مجبوریاں اور جبر اور بربریت کا شکار ہوتے ہیں، نہ صرف یہ ہے کہ ان کے تحفظ اور ان کے شیلٹر کے حوالے سے جو ہے وہ حکومت کوئی انتظامات کرے،
بلکہ ان کے لیے ایک کمیشن کا قیام کرے کہ جس طرح کی بھی ان کو ظلم و زیادتیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو اس کے حوالے سے فی الفور نوٹس لیا جائے، ان کو انصاف فراہم کیا جائے۔ جی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا یہ بھی مطالبہ ہوگا کہ جو لوگ اسلام قبول کرتے ہیں ان کے حوالے سے لیجسلیشن ایسی لائی جائے، ایسے قوانین مرتب کیے جائیں کہ جب وہ اسلام قبول کرتے ہیں تو ان کے جو قوم، قبیلے اور دیگر جو افراد ہیں وہ ان کو پرسیکیوٹ نہ کریں، ان کے اوپر ظلم نہ کریں، ان پہ زیادتی نہ کریں۔ پاکستان کلمے کی بنیاد پر حاصل کیا گیا، اور پاکستان وہ ملک ہے کہ جہاں پر سب سے زیادہ جن افراد کے حقوق کا تحفظ ہونا چاہیے وہ لوگ ہیں جو کہ اسلام کی آغوش میں آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں بس آخر پہ آپ سب کا شکریہ بھی ادا کروں گا، اور جتنے کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں میں ان سے یہ اپیل کروں گا کہ وہ افراد، وہ این جی اوز اور وہ مافیاز جو کہ پاکستان کو اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے اور جبری طور پر مذہب تبدیل کروانے کے نعروں کی آڑ کے اندر اپنے جو منفی سرگرمیوں کو جاری رکھے ہوئے ہیں، ان کے اکاؤنٹس کی تفصیلات وغیرہ جو ہیں اور اکاؤنٹس کی چھان بین کی جائے، اور ان کے جو کنیکشنز ہیں قادیانی لابی کے ساتھ اور دیگر اسلام اور پاکستان دشمن لابیز کے ساتھ ان کو بھی سامنے لایا جائے، اس کی تحقیقات کی جائیں، اور جتنے یہ عناصر ہیں جو پاکستان کو عالمی سطح پر بدنام کر رہے ہیں، کمزور کر رہے ہیں، ان کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ آپ سب کا بہت شکریہ ٹائم دینے کا۔